अस्सलामु अलैकुम। हाँ जी, क्या हाल है दोस्तों, खैरियत है। 25 मई है और एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ हम आपके लिए ला रहे हैं और ब्रेकिंग न्यूज़ आपको बताते हैं। लेकिन उससे पहले हम बता दें कि आज अभी जो एपेक्स कमेटी का इजलास हो रहा है उसमें अमीन गंडापुरी शामिल है, लेकिन साथ साथ धमकी वाला एक और कोई एमएनए खड़ा हो गया है, फजल इलाही नाम का। ये पता नहीं मशहूरी के लिए खड़े होते हैं या क्या करते हैं। उसने कहा जी कि मैं कल ग्रिड स्टेशन बंद करूंगा इस्लामाबाद का। और सर, इनकी गर्दन से पहले सरियत निकाले। आप यकीन करें, अब ये केपीके वाले लोगों को इस तरह वो तैयार कर रहे हैं कि केपीके का हर बंदा जो है ना वो वट्टी पे लगा हुआ है। ऐसे कल ये ग्रिड स्टेशन में खुद सारे पहुंच गए। क्या पहुंच गए? खुद ग्रिड स्टेशन पहुंच गए कि हमने केपीके में कोई वो करने ही नहीं देनी। सर जी, इनकी गर्दन से सरिया निकाले, मैं आपको ये कह रहा हूं। ये एक वाक़या हुआ था, एक कोई पुलिस ने पकड़ा किसी लड़के को इस्लामाबाद में, तो वो पुलिस पे पड़ गया कि मैं तुम्हें ये कर दूंगा, वो कर दूंगा, मैं तुम्हें पेटियां उतरवा दूंगा, टोपियां उतरवा दूंगा। फिर उसको पकड़ के वो पुलिस ले गई थाने में। वहाँ जब टकोर की तो कहते मुझे छोड़ दे, खुदा के लिए मैं कभी ऐसी बात ही नहीं करूँगा। इनको ये वाली टकोर चाहिए। ये पीटीआई वाले सारा माहौल ऐसा बना रहे हैं कि जनाब इधर केपीके में हर काम गुंडागर्दी से किया जाए, भरपूर गुंडागर्दी की जाए। उनकी जबान ही ऐसी है कि पत्थर उठा के लेके आ जाते हैं कि जी असी मारन लगे हाँ, सानू इजाज़त दो, हमें ये करो वो करो। आज गंडापुरी इधर आ गया। पहले शहबाज शरीफ साहब ने कहा था इसको ये हम नहीं बुलाएंगे फंक्शन में, लेकिन बाद में जनाब फिर वो भाईजान है ना, वो मरियम के चचा ने फिर उसको बुला लिया। अब वो बैठा, अभी तस्वीरें उसकी आ रही थी, वो बैठा है। तो ये इनकी गुंडागर्दी वाली ज़बान को लगाम दें, ये बहुत बड़ी बात है। जो इमरान ने इनको ज़बान दी है ना, इमरान भी यही कहता था पुलिस वाले को कि मैं तुझे हाथ से फांसी लगाऊंगा, कहता था ना। तो ये इन्होंने यही सबक सीखा हुआ है। तो इनकी ज़बान को लगाम दें, ये पहला बात है। आप दूसरा है जी इमरान खान के जनाब, जिस तरह मैंने सुबह भी बताया था कि अगला जो हफ्ता है वो बड़ा अहम है। 28 तारीख को साइफर वाला केस लगा हुआ है। 29 तारीख को जनाब इमरान खान का वो फैसला महफूज सुनाना है, इद्दत में मुद्दत वाला। ठीक है, तो अब इनको ये उम्मीद थी कि ये जनाब इमरान खान बाहर आया ही आया। लेकिन आज जो अभी ताज़ा खबर आई है ना कि पंजाब काबीना ने अभी अभी एक मंजूरी दी है एक नए केस में। जो वीआईपी केस होते हैं या जो आर्टिकल 6 वाले केस होते हैं, उसकी हुकूमतें मंजूरी देती हैं। फेडरल हुकूमत अगर मरकज़ का हो, अगर पंजाब का हो या दूसरे सूबों का हो, तो वो सूबा। पंजाब की काबीना ने आज अभी, जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, मंजूरी दी है कि इमरान खान के ख़िलाफ़ केस दायर कर दिया जाए, इजाज़त है। और वो कौन सा केस है? वो जो इमरान खान ने जेल में बैठ के ख़त नहीं लिखे, वो गार्जियन अखबार में और टाइम अखबार में और सारा, और जिसमें उसने कहा था कि जनाब अली ये अगर मैं कत्ल कर दिया जाऊं तो उसकी सज़ा जनाब ये आसिम मुनीर को देना और फलाने को देना और फलाने को देना, ये कहा था ना उसने। तो उसी की बुनियाद पे गद्दारी का एक केस है जो इमरान खान के ख़िलाफ़ शुरू होने वाला है और उसकी आज मंजूरी दे दी गई है। ये बहुत बड़ी खबर है जो आपको बता रहे हैं। वो मंजूरी हो गई है, काबीना ने दी है बाकायदा कि जी इसके ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाए और हम आपको अप्रूव करते हैं। अब ये ऐसा केस होगा कि जिसमें कम अज़ कम सज़ाए मौत होगी। ज़्यादा से ज़्यादा कहते हैं क्या, ज़्यादा से ज़्यादा भी सज़ाए मौत, यानी ये सज़ाए मौत वाले केस हैं। एक ये इमरान खान के ऊपर बन रहा है। दूसरा तोशा खाना घड़ियों वाला, मैंने आपको इशारा किया था कि हम एक घड़ी को रो रहे थे, उससे तो 7 घड़ियाँ निकल आई हैं। उसका केस भी इमरान खान के ऊपर बनाया जाने का इम्कान पैदा हो गया है। और ये केस 29 तारीख से पहले पहले हों
تاکہ یہ نہ ہو کہ وہ جی باہر نکل آئے بری ہو کے۔ اور وہ کہہ رہے ہیں جی کہ شاہ محمود قریشی کے حوالے سے بھی خبر آئی ہے کہ انہوں نے ایک پٹیشن فائل کی ہے کہ پورے پاکستان میں جہاں بھی ہمارے خلاف کوئی کیس ہے تو ہمیں بتایا جائے، اور عمران خان بھی یہی کیس دائر کرنا چاہ رہے ہیں کہ ہمیں کوئی اور بتایا جائے تاکہ خفیہ نہ رکھا جائے۔ لیکن عمران خان تم باہر نہیں آ سکتے، تم نے جناب یہ آئین کو توڑا ہے، آئین کو توڑا ہے، قانون کو توڑا ہے۔ 9 مئی کے تم ملزم ہو، تم غدار ہو، تم داغدار ہو، تمہیں نہیں چھوڑیں گے انشاءاللہ، چھوڑنا بھی نہیں چاہیے۔ اور پھر ہم آرمی چیف سے گلہ شکوہ کریں گے کہ جناب 9 مئی کو اب سال سے اوپر ہو گیا ہے، تے کدو سزا دینی ہے؟ منصف ہو تو حشر اٹھا کیوں نہیں دیتے؟ مٹ جائے گی مخلوق تو انصاف کرو گے؟ کب انصاف کرو گے؟ ہم انصاف کے طلبگار ہیں۔ جو لوگ چاہتے ہیں نا کہ عمران خان کو سزا ہو، یا جس نے فوج کے اوپر غلط زیادتی کی ہے، وہ اب یہ چاہ رہے ہیں کہ فوج فیصلہ کب کرے گی۔ ہم نے تو سنا تھا کہ جناب فوج میں کوئی وکیل نہیں ہوتا، کوئی دلیل نہیں ہوتا، کوئی اپیل نہیں ہوتا، تو یہ کیس ایسے ہو جاتے ہیں، لیکن ہمیں تو کوئی نظر نہیں آ رہا، سارا رکا ہوا ہے۔ اگر سپریم کورٹ نے سٹے دیا ہوا ہے تو آپ اس کو جائیں اور اس کو خالی کروائیں، پٹیشن فائل کریں کہ سٹے کیوں۔ دیکھا وہ انہوں نے پٹیشن کیسی کی تھی کہ جڑے بری ہون والے نے انہوں نے تو ہون دیو، تے جڑے سزا لے انہوں نے رہن دیو۔ تو اس میں جناب عمران خان کا بھانجا وہ بھی نہیں بچے گا، احسان اللہ نیازی، تو حالانکہ وہ ہمارا بیچارہ شاگرد ٹائپ ہے، دوست ہے، عزیز بھائی ہے، اس کا حفیظ اللہ نیازی کا پھنس گیا بس۔ عمران نے، وہ کہتے ہیں نا ہم تو ڈوبے ہیں صنم تم کو بھی لے ڈوبیں گے، تو اس نے بڑے بڑے لوگوں کو گمراہ کیا ہے، بڑے بڑے لوگوں کو گمراہ کیا ہے، ٹھیک ہے۔ تو آج جن دوستوں نے ہمیں وہ شناختی کارڈ کی کاپی اور ریٹائرمنٹ کا لیٹر بھیجا تھا، ملازمین نے، پاکستان کے ریٹائرڈ ملازمین نے، ان کے کیس آج ہم نے فائنل کر دیے ہیں، اور اب انشاءاللہ منگل والے دن اسلام آباد میں وہ کیس لگا ہوا ہے۔ اور اسلام آباد کے جو کیس ہیں وہ KP کے، بلوچستان اور سندھ کے جو فیڈرل کے تھے نا وہ لگے ہوئے ہیں، اور کچھ فیڈرل ہم نے ادھر پنجاب میں بھی کیے تھے۔ ہمارا اختیار ہے کہ ہم وہ ہر جگہ کر سکتے ہیں، ہائی کورٹوں میں بھی، سندھ ہائی کورٹ میں بھی کر سکتے ہیں، بلوچستان میں بھی، پنجاب میں بھی، کہیں بھی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو وہ ہم نے کیے ہوئے ہیں، تو اس کا انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو پرسوں رزلٹ ہم منگل والے دن بتائیں گے۔ اس کے علاوہ اور جو دوست ادھر لاہور میں شامل ہونا چاہتے ہیں تو وہ لازمی ہمیں اپنا شناختی کارڈ بھیجیں اور ریٹائرمنٹ کا لیٹر واٹس اپ کریں 030047255752 پہ، تو آپ کو ہم رابطہ کریں گے۔ تو ہم نے آپ کو بریکنگ نیوز بتا دی ہے کہ پنجاب کابینہ نے عمران خان کے خلاف کیس دائر کرنے کی منظوری دے دی ہے۔ 2 کیس نئے دائر ہوں گے انشاءاللہ، ایک توشہ خانہ والا، گھڑی چوری والا، اور ایک یہ اس نے جو لیٹر لکھے ہیں جیل میں، لکھے جو خط تجھے، وہ ہے نا، لکھے جو خط تجھے تو نے، وہ تیری یاد میں ہزاروں رنگ کے فسانے بن گئے، ٹھیک ہے، یہ والے خط۔ تو یہ خطوں کے اوپر آئے گا، ان کی گردن سے سریا نکالیں۔ یہ بار بار ہم حکومت کو کہہ رہے ہیں کہ ان کی گردن سے سریا نکالیں۔ جب تک یہ ایسے روئیں گے نہیں نا کہ میں خدا کے لیے آئندہ کچھ نہیں کہوں گا، ان کی امین گنڈا پوری کی گردن سے سریا نکالیں۔ آج وہ نیا MNA آ گیا، کہتا ہے جی میں اسلام آباد کی بجلی بند کروں گا۔ یار ان کے اوپر پرچے کریں، ہر کیس کی ایک FIR بنتی ہے ان کے اوپر، وہ آپ ان کو دائر کریں، سپیئر نہ کریں، ٹھیک ہے۔ اور جناب آپ بتائیں کہ آپ تک میری آواز ٹھیک آ رہی ہے، تصویر ٹھیک آ رہی ہے، یا کوئی گڑبڑ ہے، یہ بھی آپ نے مجھے بتانا ہے، ٹھیک ہے۔ تو تھینک یو ویری مچ۔ یہ آج موسم فل گرم ہے، لیکن یہ دفتر میں اس وقت بیٹھا ہوں، چھٹی ہے ہماری۔ یہ ادھر سے فل سائز بھی دیکھ لیں ہمارا، یہ دیکھیں، یہ ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ نواز شریف صاحب نے جو میڈل ہمیں دیے تھے وہ ہیں، 2 گولڈ میڈل مجھے ملے تھے اسلامیہ کالج سول لائن میں تھے۔ اے میری جوانی ہے، اے جوانی مستانی دیوانی، ٹھیک ہے۔
یہ جو میں لندن وغیرہ کالجوں کا مشیر رہا ہوں وہ یہ مشیر رہا ہوں. اور اے توڑا جناب وہ یوٹیوب کا جو مجھے ملا تھا سلور بٹن